السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پچھلے دنوں کچھ لوگوں نے سوال کیا کہ کیا لفظ یزید یزید کے نام کے ساتھ حدیث میں آتا ہے؟ اس ضمن میں میں آپ کے ساتھ کچھ حوالہ جات کے ساتھ حدیثیں شیئر کرتا ہوں جس میں نام یزید بھی آتا ہے۔ پہلی روایت اس ضمن میں جو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں وہ حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں اسے کہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد پاک ہے، لا یزال امر امتی قائما بالقسط حتی یکون اول من یسلمہ رجل من بنی امیہ یقال له یزید۔ اس حدیث میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ میری امت کا معاملہ انصاف پر قائم رہے گا، لا یزال امر امتی قائما بالقسط حتی یہاں تک کہ یکون اول من یسلمہ رجل من بنی امیہ، یہاں تک کہ ایک پہلا شخص جو اس میں رخنا ڈالے گا، جو اس میں دراڑ ڈالے گا، وہ بنو امیہ کا ایک شخص ہوگا، یقال له یزید، اور اسے یزید کہا جائے گا۔ اس روایت کو ابو یعلیٰ نے روایت کیا ہے، امام بزار نے روایت کیا ہے، امام بیہقی نے، ابن حماد نے، امام حیثمی نے کہا ہے کہ ابو یعلیٰ کے راوی جو ہیں اس حدیث کے وہ درجہ صحیح پر ہیں، امام حجر عسقلانی نے کہا ہے کہ اس کے راوی ثقہ ہیں۔ تو ایک روایت تو اس ضمن میں یہ آتی ہے کہ اس کو امام ابو یعلیٰ نے المسند میں روایت کیا ہے، البزار نے بھی المسند البزار میں، امام بیہقی نے دلائل النبوہ میں، پھر ابن حماد نے الفتن میں، اسی طرح الفسوی نے المعارفہ والتاریخ میں، امام دیلمی نے مسند الفردوس میں، پھر ابن عساکر اس کو تاریخ مدینہ دمشق میں لے کر آتے ہیں، پھر اس کو مسند حارث میں بھی یہ روایت آتی ہے، پھر ابن کثیر اس کو البدایہ والنہایہ میں روایت کرتے ہیں، اور اس کو امام حجر عسقلانی جو ہے المطالب العالیہ میں روایت کرتے ہیں، امام حیثمی مجمع الزوائد میں روایت کرتے ہیں، اور الہندی اس کو کنز العمال میں روایت کرتے ہیں۔ تو کئی کتب میں یہ روایت آتی ہے، اور حافظ ابن کثیر میں ضمن میں یہ لکھا ہے کہ حدیث میں مذکور شخص یزید بن معاویہ بن ابو سفیان ہو یہ بات ممکن ہے، اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے۔ اسی طرح ایک اور روایت ہمارے سامنے آتی ہے، حضرت ابی ذر رضی اللہ تعالی عنہ اس کے راوی ہیں، وہ کہتے ہیں، وہ روایت کرتے ہیں کہ سمعتو، میں نے خود سنا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے، اول من یبدل سنتی رجل من بنی امیہ، کہ وہ پہلا شخص جو میری سنت کو تبدیل کرے گا وہ بنی امیہ کا ایک شخص ہوگا، وفی بعد الاخبار مفسرا زاد یقال له یزید، اور بعض روایات میں وضاحت کے لیے یہ اضافہ ہے کہ اسے یزید کہا جائے گا۔ اس روایت کو ابن ابی شیبہ نے المصنف میں روایت کیا ہے، علاوہ ازی امام بیہقی نے الدلائل النبوہ میں روایت کیا ہے، الدولابی نے اس کو الکنی والاسماء میں، اسی طرح اس کو ابن عدی نے الکامل میں، ابن عساکر نے اس کو تاریخ مدینہ دمشق میں، اسی طرح ابن کثیر نے اس کو البدایہ والنہایہ میں، اسی طرح ذہبی نے اس کو تاریخ الاسلام میں، پھر سیر الاعلام النبلاء میں، اور ابن حجر الحیتمی نے اس کو صواعق المحرقہ میں۔ تو کئی کتب میں یہ روایت بھی آتی ہے۔ تو اس طرح اب دو روایتیں ہو گئیں جس میں لفظ یزید کے اضافے کے ساتھ یا لفظ یزید کے ساتھ یزید کا ذکر ملتا ہے۔ اسی طرح ایک تیسری روایت ہے، اس روایت کو
محمد بن علی روایت کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں مجھ تک یہ بات پہنچی۔ اب محمد بن علی کون ہے آپ کو جانتے ہیں، ابھی تو ہم نے ان کی سیرت پر کام بھی ہو رہا ہے۔ محمد بن حنفیہ وہ کہتے ہیں کہ بلغنی مجھ تک یہ بات پہنچی ہے، اب اہل بیت ہی کے ذرائع سے پہنچی ہے اور کس ذرائع سے پہنچی ہے، تو وہ اس روایت کو روایت کرتے ہیں۔ بلغنی ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال، وہ کہتے ہیں مجھ تک یہ بات پہنچی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لَيَفْتُقَنَّ رَجُلٌ مِّن وَلَدِ أَبِي سُفْيَانَ فِي الْإِسْلَامِ فَتْقًا لَا يَسُدُّهُ شَيْءٌ، کہ ابو سفیان کی اولاد میں سے ایک شخص اسلام کی بنیاد میں ضرور ایسا شگاف ڈالے گا کہ اس شگاف کو کوئی چیز بند نہیں کر سکے گی۔ لا يسده شيء، اس روایت کو نعیم بن حماد نے الفتن میں روایت کیا ہے۔ اسی طرح ایک اور روایت آتی ہے ہمارے پاس جسے ابو مسلم روایت کرتے ہیں، قال ابو الدرداء، وہ حضرت ابو الدرداء رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول، کہتے ہیں کہ میں نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ میری امت کا معاملہ انصاف پر قائم رہے گا، یہاں تک کہ پہلا شخص جو اس میں درار ڈالے گا وہ بنو امیہ کا ایک شخص ہوگا، اسے یزید کہا جائے گا۔ اس روایت کو امام ذہبی نے التاریخ الاسلام میں روایت کیا ہے، اسی طرح اس کو العاصمی نے سمت النجوم العوالی میں روایت کیا ہے، اسی طرح امام رویانی نے اپنی مسند میں بندار سے روایت کیا ہے، اور اسے امام ذہبی اور عاصمی نے بیان کیا ہے۔ امام مناوی بیان کرتے ہیں کہ پہلا شخص جو میری سنت یعنی میری مضبوط اعتقادی اور عملی سیرت اور طریقے کو تبدیل کرے گا وہ بنو امیہ میں سے ایک آدمی ہوگا۔ امام رویانی نے لفظ امیہ کو حمزے پر دمہ یعنی پیش کے ساتھ پڑھا ہے، اور امام رویانی اور ابن عساکر نے اپنی اپنی روایت میں ان الفاظ کا اضافہ کیا ہے، اس کا نام یزید ہوگا۔ امام بیہقی نے فرمایا وہ یزید بن معاویہ ہے، قال البیہقی ہوا یزید بن المعاویہ۔ یہ تمام تفصیلات جو امام مناوی والی میں نے آپ سے ذکر کی، وہ امام مناوی کی کتاب ہے التیسیر بشرح الجامع الصغیر، اس کی جلد نمبر ایک صفحہ نمبر 393 پر ان کا یہ قول مع یہ تفصیل کے موجود ہے۔ بہرحال آپ کے سامنے میں نے چند ایک روایتیں پیش کی ہیں جس میں لفظ یزید کا بڑا صراحتاً ہمیں ذکر ملتا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔